अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, अभी मैं आपको एक वीडियो दिखाऊंगा जिसमें एक टेलीविज़न की एंकर है। वो एक आलम आदमी को पूछती है कि हम 7 दहाइयों में कोई हीरो नहीं पैदा कर सके, इसकी वजह क्या है। उसका जवाब था कि हीरो तो पैदा हुआ है, हम मानते नहीं हैं। वो डॉक्टर अब्दुल सलाम के बारे में उसको कह रहा था कि अब्दुल सलाम इस ज़माने के हीरो हैं, दुनिया मानती है। हीरो हमेशा वो काम करता है जो दुनिया नहीं कर सकती, लेकिन उनकी समझ में बाद में आता है, उस वक़्त वो उसको समझने से कासर होते हैं। इसमें बिल्कुल उनकी बात 100% दुरुस्त है कि जो अजीम हीरो हुए हैं दुनिया में, साइंस की दुनिया में ले लो, मज़हब की दुनिया में ले लो, कौम ने उनकी मुखालफत की है। मज़हब की दुनिया में ले लो, तमाम नबी अपने ज़माने के हीरो हैं और हर नबी की उस ज़माने के लोगों ने मुखालफत की है। हर नबी को मुल्क से निकाला है, हर नबी की मुखालफत करके उसको तकलीफ़ें पहुँचाई हैं। इसका ये मतलब है कि आज हम देखते हैं हर नबी की कौम जो है उसको मानने वाले दुनिया में मौजूद हैं। हज़रत ईसा की मुखालफत हुई, फांसी तक लटका दिया। उस वक़्त उनको समझ नहीं आई यहूदियों को। आज उसके मानने वाले सबसे बड़ा मज़हब दुनिया में है, लेकिन उस वक़्त क्या हो गया था दुनिया को, वो नहीं समझ सके थे उसको, क्योंकि ये कानून कुदरत है। हज़रत रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक अजीम हीरो थे दुनिया में, लेकिन मक्का के लोग नहीं समझ सके। बड़े बड़े अपने आप को जो अबुल हकम कहते थे, वो नहीं उसको समझ सके, लेकिन बाद में उनकी औलादों ने उनको समझा और उन पर ईमान लाए। इसी तरह पिछली तारीख़ देख लो, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की देख लो। फ़िरौन के वक़्त थोड़ी सी कौम थी उनके पास, बाकी सारे मुखालिफ थे, और आज यहूदी कितने हैं। और बुद्ध मत देख लो, जितने हीरो हैं साइंस की दुनिया में, किसी साइंसदान को इन लोगों ने माफ़ नहीं किया। आइंस्टाइन को भी अपना मुल्क छोड़ना पड़ा। हानमन आज़म ने होम्योपैथिक ईजाद की तो उसको भी अपना मुल्क छोड़ना पड़ा था, और आज तक उसकी मुखालफत हो रही है। इसलिए ये अजीम लोगों की निशानी होती है कि उनकी कौम उनकी मुखालफत करती है। अगर पानी के साथ इंजन चलाने वाले को दुनिया, अगर जो कौम हीरो समझती है, तो उसकी आप देख लें उसका म्यार क्या है सोचने का। यहाँ छोटे छोटे लोगों को लोग हीरो बनाना चाहते हैं, कुछ झूठ बोलकर, कुछ चोरी करके, कोई किसी तरह उनकी कोशिश होती है कि लोग हमें हीरो समझें। लेकिन असल हीरो जो है वही होता है जिसकी पूरी कौम मुखालफत करती है और वो अपने मकसद में कामयाब हो जाता है। अरसा गुजरने के बाद फिर लोगों को समझ आती है कि ये वाकई हीरो था, हमने उस वक्त गलती की थी। इसलिए डॉक्टर अब्दुल सलाम साहब ने जो एक अजीम शान काम किया है साइंस की दुनिया में, जिसकी नज़ीर 1000 साल से नहीं मिल रही, और पता नहीं आगे कितने 1000 साल तक नहीं मिलेगी, ये हैं असल हीरो। इसलिए ये उनकी निशानियां
اصل ہیرو ہونے کی پوری ہیں. یہ قوم کا قصور نہیں ہے، یہ ہر ہیرو کے ساتھ ہی ایسا سلوک ہوا ہے. تو آئیں سنتے ہیں کہ اینکر صاحبہ کیا پوچھتی ہیں عبدالسلام کے بارے میں یا ہیرو کے بارے میں. بالکل صحیح بتایا انہوں نے اس ویڈیو میں کہ ہماری قوم ان کو سمجھ نہیں سکی. میں ڈاکٹر صاحب کو پھر اس میں شامل کر لیتے ہیں. ڈاکٹر صاحب یہ فرمائیے گا 7 دہائیوں میں ہم کوئی متفقہ ہیرو پیدا کیوں نہیں کر سکے؟ جو یہ ریزن دے رہے ہیں وجاد صاحب، آپ سمجھتے ہیں ایسا ہے؟ جی میں سمجھتا ہوں کہ ہیرو تو پیدا کیے ہیں ہم نے. سائنس کے شعبے میں جو دنیا مانتی ہے، شاید ہم مانیں نہ مانیں، وہ عبدالسلام ہیں، ڈاکٹر عبدالسلام ہیں، جن کا کام اتنا بڑا تھا کہ نوبل پرائز ونرز میں بھی وہ بہت بڑے مانے جاتے ہیں. یہاں تک کہ اگر آپ فزکس کی کوئی کتاب کھولیں تو وہاں پر آپ کو ان کا نام درج دکھائی دے گا، اور ایسے کام کے لیے جو دہائیوں کیا صدیوں تک جانا جائے گا. نوبل پرائز اور کاموں کے لیے بھی ملتا ہے، لیکن ان کا جو کام تھا، یعنی کہ قدرت کی 2 بنیادی طاقتوں کو متحد کرنا، ان کی برابری ثابت کرنا. آپ یورپ چلے جائیں کسی بھی یونیورسٹی میں، وہاں وہ صرف ایک پاکستانی کو جانتے ہیں جس نے سائنس کے شعبے پر ایک اثر ڈالا، اور وہ عبدالسلام ہے، اور کوئی نہیں ہے، دور دور تک کوئی نہیں ہے. اب دیکھیے، آپ کہیں گے کہ یعنی اس سے کیا وہ ہمارے ہیرو بنے کہ نہیں؟ میں تو سمجھتا ہوں کہ بنے. یہ جو آپ نے شروع میں بات کی نا کہ کس نے وزن اٹھایا، کس نے بلے کو گیند سے مارا، یا جو دوڑتے ہیں، اچھلتے ہیں، کودتے ہیں، یہ تو چھوٹی باتیں ہیں. سائنس وہ چیز ہے جس نے ہماری دنیا کو بنایا ہے، اس کی تعمیر کی ہے، اور اس میں اس کے کئی شعبے ہیں. ایک تو انجینئرنگ ہے. انجینئرنگ کی بنیاد فزکس اور میتھمیٹکس ہے، اور ساری سائنسز جو ہیں جیسا کہ کیمسٹری ہے، بایولوجی ہے، وہ پھر بالآخر فزکس میں آ کر ضم ہو جاتی ہیں. تو اس شعبے کو اتنی اہمیت ہم اس لیے دیتے ہیں. یہ کوئی عام چیز نہیں ہے، یہ وہ چیز ہے جس کے اوپر جدید تہذیبیں کھڑی ہیں. تو اس میں اگر کوئی کمال دکھائے تو یقیناً بہت بڑی بات ہوتی ہے. ڈاکٹر صاحب، قطع کلامی کی معذرت، آپ پوری بات بالکل درست کہہ رہے ہیں اینڈ آئی ٹوٹلی ایگری ود یو، لیکن پھر سوال وہی، کیا پاکستان میں ہیرو قرار پانے کے لیے خاص عقیدہ، رنگ، نسل، مذہب، یہ سب درکار؟ پھر وہی بیسک بنیاد دنیا تو مانتی ہے ڈاکٹر عبدالسلام کو، لیکن کیا ہمارے بچے یہاں پر اس طرح مانتے ہیں، سمجھتے ہیں کہ ڈاکٹر عبدالسلام کون ہے؟ کیا میں نے اپنے بچپن میں ڈاکٹر عبدالسلام کو کتابوں میں پڑھا اس طرح سے؟ اور اگر نہیں تو کیوں؟ پھر تو متفقہ نہ ہوئے نا. پاکستان کے اندر میں بات کر رہی ہوں اب. جی میں یہی عرض کر رہا ہوں کہ دنیا تو جانتی ہے، ہم نہیں جانتے. پھر آپ یہ نہ پوچھیں کہ ہمارے ہیرو کون ہیں. اگر ہم سے مطلب یہ کہ وہ لوگ جو صرف اپنوں کو ہی مانتے ہیں، ان کو نہیں مانتے جنہوں نے بڑا کام کیا، تو دیکھیں پھر چھوٹے لوگ تو یہاں بہت سے ہیں، اور ان کو خوب بڑھا چڑھا کے پیش کیا جاتا ہے. تو بڑے جعلی ہیرو ہمارے ہاں ہیں. کچھ وقت کے لیے وہ شخص بھی بہت بڑا ہیرو بن گیا تھا جس نے وہ جعلی پانی کی گاڑی بنائی تھی.